سردار محمد عمر دلال سردار محمد عمر دلال کی تقریر محمد عمر دلال کی تقریر میں حمزہ ہے شاباش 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 عمران پتاہی راشن پتاہی پچھے زیردار تاریاں دن آزاد حلدہ شاید اگر شکول رنگا سفل کتی پچھے اللہ دیتا ٹھیکے وسیم شدادی زیادہ ماشاءاللہ شابہ کتی شابہ تالی اشارت کا ہوتا کا وجہ پر کتی دیا کیا جاتا آئی زیری جیتے لیر بار تالیا چاشی لگا ایک تاوری پر اس زبان کو چھو لگ کے آنے زیادہ یہ تیری کہ قربان دیا تو اچھا زکاہ کرنے دیتا ماشاءاللہ آہا دکھی تو لانے دکھ کر دیا آنی انہار نکتا وانی دکلنی بھجین دار آسی گیا ہے ایف شانج آگے یونس گونا وسیم کمرہ بچی ایف شانج آگے یونس گونا وسیم کمرہ بچی